बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको पता है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब गिरफ्तार हो चुके हैं। अब उनकी गिरफ्तारी क्यों हुई है, ये तमाम मामला हम डिस्कस करेंगे इमरान साहब के साथ। इमरान साहब बताइएगा कि उनकी गिरफ्तारी क्यों होती है। उस्मान भाई 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को। ठीक है। और वहाँ का जो डिप्टी कमिश्नर है उसने खुद जाके गिरफ्तारी डाली है जेलम के अंदर। अच्छा। ये मैं आपको बताता चलूँ। और मैं ये भी आपको बताऊं कि जिस एकेडमी में ये लोगों को ब्रीफिंग देते थे वहाँ पे जाके इनका पता ना एक पूरा सेटअप बना हुआ था, उस एकेडमी को अभी सील कर दिया गया है। अच्छा। फिलहाल ना वहाँ पे कोई अब अंदर जा सकता है और ना ही वहाँ पे कोई भी एक्टिविटी हो सकती है। अच्छा। ये आपको ये भी बताता चलूँ, ये आपकी अपडेट है। अच्छा, एक और बात, ये आपको पता होगा कि काफ़ी अरसे से दीनी हलकों में एक बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा शख्सियत करार दी जा रही थी और काफ़ी सारे उलमाए कराम स्टेज के ऊपर भी कह रहे थे कि यार या तो ये पाकिस्तान से भाग जाएगा बंदा, या फिर अगर पाकिस्तान में है तो अब इसको गिरफ्तार होना पड़ेगा। आखिरकार वो लोग अपनी उस बात पे सही साबित हो गए और उन्होंने इसको इसमें मुख्तलिफ मुकातबे फ़िक्र, क्योंकि असल प्रॉब्लम ये थी इस बंदे की, इसकी किसी भी मकतब के बंदे के साथ नहीं बनती थी। ठीक है। देवबंद के साथ इसकी नहीं बनती थी, अहले हदीस हजरात के साथ इसकी नहीं बनती थी, बरेलवी हजरात के साथ इसकी नहीं बनती थी, ये किसी को मानता ही नहीं था। और यही बुनियादी वजह थी कि जिसकी वजह से सारे बंदे इसके खिलाफ थे। और दूसरी बात पे कि यहाँ देखें, कुछ हमारे मुआशरे में ना इस्लामी इक़दार हैं, उनके अंदर रह के हर चीज़ को किया जा सकता है। अगर फ़र्ज़ करें एक मकतब फ़िक्र का बंदा है तो वो दूसरे को अगर नहीं भी मानता तो उनके ख़िलाफ़ कम से कम कोई हुटिंग नहीं करता, बातें नहीं करता। ये शख्स क्या कर रहा था, ये ना सिर्फ उनके ख़िलाफ़ था बल्कि बाकायदा उन पे हुटिंग करता था और बाकायदा उनके बारे में यानी तंज़ो मज़ाक की बातें भी करता था। कभी कहता था तुम्हारे वो साईं बाबे किधर चले गए, कभी कहता था तुम्हारे वो बड़े बड़े आलिम किधर है, इस तरह के अल्फाज ये इस्तेमाल करता था। तो काफ़ी साइबर क्राइम में भी हमें पता चला है कि इसके हवाले से शिकायत दर्ज की गई। 3 MPO यही होता है कि इंतशार फैलाने के लिए, लोगों के जज्बात को उजागर करने के लिए। तो इसके खिलाफ अब साइबर क्राइम में खुद एक्शन लिया है या फिर इसके खिलाफ लोगों ने एप्लीकेशन? नहीं सर, सिर्फ लोगों ने नहीं, उलमाए कराम ने एप्लीकेशन दी हुई थी। मैंने आपको अच्छी तरह याद होगा, कुछ अरसा पहले कराची से मुफ्ती तारक मसूद साहब आए थे, बहुत बड़े आलिम हैं। इन्होंने, इस बंदे ने उनको चैलेंज किया। जब वो यहाँ पे आए, इसकी उस एकेडमी के बाहर पता नहीं कितने घंटे खड़े रहे, ये शख्स वहाँ पे नहीं आया, ना इसका कोई बंदा आया। फिर वो वापस गए, फिर ये दोबारा से हो गया, नहीं जी अब तुम मौलाना फजल रहमान साहब को आप बुलाएं, इस तरह के ये अल्फाज इस्तेमाल करता था। तो फिर यही बुनियाद थी कि फिर बहुत से उलमाए कराम ने इसके खिलाफ शिकायत की, साइबर क्राइम में भी की, बाकी भी प्लेटफॉर्म्स पे की। उसी बुनियाद पे इस बंदे को आज 9:30 बजे रात को, ये जो रात गुजरी है, इसमें उसके जेलम से, इस जेलम सिटी से डिप्टी कमिश्नर। अच्छा, इसका जो इदारा है उसको भी सुना सील कर दिया गया? जी कर दिया गया जी, और इदारे को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया। अभी फिल वक्त वहाँ पे अंदर कोई नहीं जा सकता। तो फिर ये जो बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे थे या फिर ऐश पजीर थे? नहीं सर, नहीं, इनके अदारे में एक ये एकेडमी थी। हफ्ते में 1 या 2 दिन इन्होंने रखते थे, वहाँ पे लेक्चर दिया जाता था। अच्छा। या वहाँ पे कोई कुरान पाक पढ़ाने का या प्रॉपर कोई हिफ्ज का वो कोई सिलसिला नहीं था। अच्छा। वहाँ पे बाकायदा तौर पे ज़हनसाज़ी की जाती थी। जो नौजवान लेक्चर दिया जाता है, ये लेक्चर वहाँ पे दिया जाता था? सर यही उसी एकेडमी में दिया जाता था। अच्छा। ये जितने यूट्यूब पे आपको लेक्चर मिलते हैं ना, ये उसी एकेडमी में बनते हैं। अच्छा, मुझे बताएं कि यूट्यूब के ऊपर ऐसी कंट्रोवर्सी वाली बातें करने की जरूरत है क्या? आपको पता है आप जिस माशरे में रह रहे हो और भी यहाँ पे उलमा है, सबकी रिस्पेक्ट करो, आप अपना कंटेंट दो, दूसरा अपना कंटेंट दे, लेकिन यूट्यूब के ऊपर बैठ के क्यों? देखिए सर, जैसे आपने देखा होगा कि ये तो दीन है ना, मैं इसको दीन को इस तरह के अल्फाज के लिए नहीं, मैं वैसे दूसरी बात करता हूँ। किसी भी, आपने देखा होगा कंटेंट क्रिएटर है, वो भी कोई भी मंजन बेचने के लिए ना कोई अलग से अपना एक वो डुगडुगी बजाते हैं। इस शख्स ने इस चीज़ को, इस मंजन को दीन के साथ रिलेट करने की कोशिश की और इसने कहा कि मैं दीन में कंट्रोवर्सी क्रिएट करके अपने आप को थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊं, लेकिन ये सरासर गलत है। मैं नहीं समझता कि देखें, हमारी एक अक़दार हैं, उलमाए कराम हैं, औलियाए कराम हैं, बुजुर्गान दीन, सहाबाए कराम हैं, फिर चलते चलते हमारी कड़ी आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें जो भी सबक दिए गए हैं उसमें ये पहले बताया गया है कि सबसे बुनियादी जो सीढ़ी है वो है अदब। अदब को नहीं छोड़ना चाहिए। इस बंदे ने हमेशा सारे बड़ों को टारगेट किया और यही बुनियादी वजह बनी आज उसकी गिरफ्तारी की।
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ادارے اس ٹائم پہ اتنا سخت ایکشن کیوں لے رہے ہیں؟ ہم نے اور بھی کچھ گرفتاریاں دیکھی ہیں جو بیٹنگ ایپ کے حوالے سے بھی دیکھی ہیں. سائبر کرائم اس ٹائم پہ اتنا زیادہ ایکٹیو کیوں ہو چکا؟ سر دیکھیں سائبر کرائم نہیں ہے, سارے ادارے ایکٹیو ہیں, بیسیکلی ایکٹیو ان کو کروایا گیا ہے حکومت کی طرف سے. ان کو باقاعدہ طور پہ ایک گائیڈ لائن دی گئی ہے, باقاعدہ کچھ نئے ادارے متعارف کروائے گئے, جیسے سی سی ڈی ایک پہلے تھا لیکن اب اس کو باقاعدہ ایک شکل دے دی گئی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ان کو باقاعدہ طور پہ پھر کچھ ان کو پاورز بھی دی گئی ہیں کہ اس پاورز کے تحت آپ یہ کام کر سکتے ہیں, اور اب وہی ہو رہا ہے. اب ہر پلیٹ فارم پہ, چاہے وہ دینی حلقہ ہے, چاہے دیکھیں جیسے جمعیت نے ابھی ایک نیا کر دیا ہے کہ ٹک ٹاک کے حوالے سے انہوں نے اپلیکیشن دے دی ہے سینٹ میں کہ بھائی یہ جو بیہودہ مواد ہے اور یہ چیزیں نہیں چلنی چاہیے. بالکل ایسے جی. اب آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا اور بھی گرفتاریاں ہوں؟ فی الوقت مرزا محمد علی کے لیے یہ اب بہت مشکل ٹائم ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کو اب ادارے کیسے لے کے چلتے ہیں اور علماء کرام اس کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں, کیونکہ دیکھیں اس کے فین فالوئنگ تو ہے, اس کے ویورز بھی ہیں, اس کو ماننے والے بھی ہیں. اب وہ کیا ریئیکٹ کرتے ہیں یہ آپ کو کل کی ڈیٹ میں کلیئر ہو جائے گا, اور اس پہ کل ہم بات بھی کر لیں گے. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ ریئیکشن آئے گا؟ سر بہت سخت آئے گا. اتنی فین فالوئنگ؟ جی بہت زیادہ ہے. فین فالوئنگ میں کوئی شک نہیں ہے اس کی فین فالوئنگ بیسیکلی ایک اور یاد رکھیے گا, یہ جو ٹین ایجر ہوتے ہیں نا یہ بڑے کمزور دماغوں کے بچے ہوتے ہیں, ان سے کچھ بھی بعید نہیں ہے, اور اس کی زیادہ تر فین فالوئنگ جو یہ 10 سال سے 20-25 سال کے لڑکے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بولیں, پہلے علماء ہوتا تھا مسجد میں بیان کرتے تھے لاؤڈ سپیکر پہ, اس میں ان کا ایشو چلتا تھا جی لاؤڈ سپیکر ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد آپ یہ آگے سوشل میڈیا کے اوپر, اب انہوں نے مسجدیں چھوڑ کے سوشل میڈیا سے پیسے کمانا سٹارٹ کر دیا. ٹھیک ہے, اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا ہمارے معاشرے میں؟ سر دیکھیں نا امپیکٹ تو آلریڈی نظر آ رہا ہے نا. آپ کی بات کاٹ, ایک دفعہ کہتے ہیں جی فیملی ولاگر ہیں جی, وہ ولاگنگ کر رہے ہیں جی یوٹیوب کے اوپر, جی ٹک ٹاک کے اوپر بھی یہی ہو رہی ہے, لیکن دوسری سائڈ پہ ہمارے علماء بھی آتے جا رہے ہیں. سر دیکھیں یہ اسی کی روش کا حصہ ہی سمجھ لینا کہ ابھی ایک عالم بیٹھا ہوتا ہے, سامنے ایک لڑکی دوپٹے کے بغیر بیٹھی ہوئی ہوتی ہے, تو ان کو یہ نہیں پتا ہے کہ میں یہ غیر محرم کے ساتھ اس حالت میں بیٹھنا چاہیے کہ نہیں. صرف کیا ہے ریٹنگ ہونی چاہیے, صرف کیا ہے میں پبلک کے سامنے آ جاؤں. تو علماء بھی ریٹنگ کے بھوکے ہو گئے سر, یہ ہر طرف چل پڑے نا سر, یہ روش چل پڑی ہے. رکے گا کیسے سر؟ یہ اب دیکھیں نا ادارے حرکت میں آ گئے. میں بات کر رہا ہوں مفتی مسعود اظہر صاحب ہیں, ٹھیک ہے, اب ان کا لائف اسٹائل امریکہ جاتے ہیں جی, بغیر ڈرائیور کے گاڑی ڈرائیو کرتے ہیں, وہ بھی تو ولاگنگ کر رہے ہیں نا جی, وہ ولاگنگ بھی کر رہے ہیں, بیان بھی دے رہے ہیں, اور اس کے بعد وہ باتیں بھی بتا رہے ہیں. اب لوگ ان کا لائف اسٹائل دیکھتے ہیں کہ وہ یہ دیکھو مولانا صاحب نے 3 شادیاں کی ہوئی ہیں, اور مولانا صاحب یوٹیوب سے پیسے کما رہے ہیں, سوشل میڈیا سے, تو ہم بھی اس طرف چل پڑیں, اور ساتھ ساتھ مولانا صاحب لگژری گاڑیاں دکھا رہے ہیں, وہ بھی تو غلط ہے نا سر. میں کہہ رہا ہوں کہ یہی تو لوگ ان امریکہ کا ٹور دکھا رہے ہیں, اسی چیز کا تو لوگ ایج لے رہے ہیں نا. وہ پہلے یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں منع کر رہے ہیں کہ ولاگنگ سے, ہمیں منع کر رہے ہیں یوٹیوب پہ کام کر رہے تھے, تو آپ کے علماء کرام بھی تو یہی کر رہے ہیں, تو وہ کہتے ہی یہ نا سر. تو یہ دیکھیں, لیکن یہ معاشرے کے اندر 100% لوگ نہیں ہیں, یہ چند لوگ ہیں. لیکن لوگ سنتے ہیں ان کو سر, سنتے ہیں, لیکن یہ چند لوگ ہیں. بہت بڑی تعداد آج بھی ایسی ہے کہ الحمدللہ جن کے ایمان بھی بڑے مضبوط ہیں اور جو آج بھی اپنی باتوں پہ ڈٹے ہوئے ہیں. اچھا عمران صاحب, لاسٹ میں مجھے ایک بات بتائیے گا, اب ہمارے چھوٹے بچے ہیں وہ یہ چیزیں سنتے ہیں, ڈفرینٹ مکتبہ فکر کو سنتے ہیں, ایک بات کرتا ہے, دوسرا دوسری بات کرتا ہے, کیا ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے کہ کم سے کم جو ہمارا سب اجتہاد کر کے جو جس طرح پاکستان کو چلا رہے ہیں اس طرح پاکستان کو چلائیں. اہل تشیع اپنی منطق کر رہے ہیں, بریلوی اپنی منطق کر رہے ہیں, ایک ہی چیز ہے, سب قرآن کو مانتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانتے ہیں, کلمے کو سارے مانتے ہیں, لیکن کیا اندر کچھ چیزیں ہماری ڈیفرنٹ ہے. کیا کوئی ایسا سسٹم نہیں ہونا چاہیے, سارے علماء مل بیٹھ کے راستہ اس کا نکالیں؟ سر دیکھیں, یہ بھی آپ کی بات بڑی بجائے, یہ ہونا بھی چاہیے, اور ہمارے علماء کرام کو اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے. لیکن یہ جو آپ نے بچوں کی بات کی ہے, اس حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جیسے ہمارے بچوں کے والدین بچوں کے اسکول جانے پہ, ان کی پڑھائی پہ بڑا فوکس کرتے ہیں, اس وقت یہ جو ٹائم گزر ہے, یہ نیٹ کا دور, بچے جو کچھ یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں, جو چیز فیس بک پہ دیکھتے ہیں, وہی اڈاپٹ کر رہے ہیں. تو ماں باپ کا کام ہے کہ بچوں پہ نظر رکھیں کہ یہ جو دینی ایکٹیویٹیز میں کس کو سن رہے ہیں, کس کو اس کی فالوئنگ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ بہت بنیادی چیز ہے بچوں کی گروئنگ کرنے کے لیے, اور بچے اس سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. اگر وہ غلط ٹریک پہ چلے جاتے ہیں تو یاد رکھیے گا پھر ساری زندگی آپ کوشش کریں گے وہ ٹریک پہ نہیں آئیں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں عمران صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے قیمتی ٹائم دیا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب اس ٹائم پہ گرفتار ہو چکے ہیں, اور ان کی گرفتاری اس وجہ سے ہوئی ہے کہ وہ اکثر دوسرے مکتبہ فکر کے خلاف باتیں کرتے تھے. اگر آپ نے اپنا کنٹینٹ بنانا ہے تو آپ اپنی چیز کی تبلیغ کرو, کسی کو غلط نہ بولو. یہ غلط بولنے پہ آج
ان کو گرفتار کر دیا گیا. اب دیکھتے ہیں کہ مزید ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.